सूद का काम है तो छोड़ दे, बहनों की जायदादें दबाई हैं तो छोड़ दे। मेरे अजीज भाइयों, मौत फौत मुकद्दर है। बाप फौत हो जाता है, बेटों के जिम्मे है। जायदाद खुद तकसीम न करें, जायदाद किसी आलिम और मुफ्ती से तकसीम करवाएं। बड़ा भाई चला जाए भाइयों को साथ लेकर, या मुफ्ती साहब को घर बुलवाए, बहनों को बिठाए पर्दे में, कहो जी ये हमारे वालिद की जायदाद है, इसको तकसीम कर दो। जो मुफ्ती तकसीम करे उसको कबूल करो। ये नहीं कि हम खुद ही मन के बैठ जाते हैं, शरीयत के जानने वाले, हम खुद ही तकसीमें शुरू कर देते हैं। एक बलिश्त भी अगर किसी की ज़मीन दबा ली, एक बलिश्त, ये गिट कहते हैं उसको, एक बलिश्त भाई की दबा ली, बहन की दबा ली, क़यामत वाले दिन मेरा रब इस एक बलिश्त ज़मीन को 7 ज़मीनों तक ले जाएगा, उसका बनाएगा तोक, उठाकर डालेगा गले में, कहेगा अब उठा इसको। ये एक बलिश्त ज़मीन उठाई हो। मेरे अजीज़ भाई, यहाँ तो मरले के मरले खा जाते हैं, कनालों के कनाले खा जाते हैं, एकड़ों के एकड़ पी जाते हैं और हजम कर जाते हैं। रोज़ी उतनी मिलनी है जितनी मुकद्दर में है। रब्बे ज़ुल जलाल की कसम, बहनों की और भाइयों की जायदाद दबाने से रोज़ी नहीं बढ़ती। अगर मैं झूठा हूं तो मेरे ऊपर रब का अजाब बरसे। रोज़ी नहीं बढ़ती, रोज़ी वही मिलती है जो मुकद्दर में है। इनकी ज़मीनें दबाने से परेशानियां आती हैं, मसैब आते हैं। ज़मीनें दबाने से रोज़ियां नहीं बढ़ती, मुकद्दर की मिलती हैं। और अगर आप इनकी ज़मीनें ना दबाएं, हम अपनी बहनों की भाइयों की ज़मीनें ना दबाएं, तो रोज़ी नहीं घटती, रोज़ी नहीं घटती, रोज़ी नहीं घटती। कोई तो हो जो अल्लाह रसूल पर यकीन करे, कोई तो हो जो हमारी बातों पर यकीन करे कि हम कुरान और हदीस के सामने आपकी खिदमत में गुजारिश कर रहे हैं। शैतान का धोखा है, ज़मीनें दबाने से रोज़ियाँ बढ़ती हैं। वल्लाह नहीं बढ़ती, मैं दिल से कह रहा हूँ, नहीं बढ़ती। हक वाले को उसका हक दो, जायदाद वाले को उसका जायदाद, जायदाद वाले को उसकी जायदाद दो। मीरास वालिद की जेब का मोबाइल भला 2000 रुपए का हो, ये भी जायदाद है, ये भी तकसीम होगी। ये नहीं है कि एक बेटा है 5 बेटियां हैं, बेटियां छोटी हैं, उन्हें मोबाइल का क्या करना है। बेटे ने मोबाइल बाप की जेब से निकाला अपनी जेब में, बाकी जायदादें तकसीम हो रही हैं। ऐसा नहीं है। जायदाद किसको कहते हैं? अरबी में इसको तरका कहते हैं। तरका किसको कहते हैं? मा यत्रुकुहुल मय्यितु, तरका छोड़ जाने को। हम नहीं कहते हमने इस चीज़ को तर्क कर दिया, छोड़ना, इसको अरबी में तरका कहते हैं। मरने वाला जो चीज़ छोड़ जाता है वो तरका होता है। जो चीज़ छोड़ जाता है, उसकी जेब में अगर 55 रुपए पड़े थे, मिसाल के तौर पर, बहुत छोटी सी चीज़ है, ये 55 रुपए मीरास है और तरका है, ये इस्तेमाल नहीं कर सकते, ये उठाकर अलग रखने पड़ेंगे। एक आलिम दीन थे, वालिद की खिदमत कर रहे थे, वो बिल्कुल बीमार थे और आखिरी लम्हों में थे। तो इतने में उनके को रिश्तेदार भी आ गया। जैसे ही वालिद की रूह निकली तो वो जो दिया जल रहा होता था, पहले ज़माने में दिए होते थे और उसमें तेल डलता था तो वो जलते थे। जैसे उसकी रूह परवाज हुई तो इस आलिम बेटे ने फ़ौरन फूंक मारी और दिया बुझा दिया। तो साथ वाले ने कहा, ये क्या जुल्म किया है, अभी तो दिया जलाने का वक्त है कि इसका हमने चेहरा बांधना है और पाँव सीधे करने हैं। कहने लगे वो आलिम का, अब तक जो तेल जल रहा था ये तेल अब्बा जी के पैसों का ख़रीदा हुआ था, तो कोई बात नहीं, अब फौत हो गए हैं तो ये तेल मेरा वालिद छोड़ कर जा रहा है, ये तरका है, इसमें बहनों का भी हिस्सा है। उनसे पहले पूछना पड़ेगा, इजाज़त है तेल इस्तेमाल करूं? कहा 1 मिनट बैठो। भाग के गया दुकान पर, एक आने का तेल लिया और आकर उस दिए में डाला और फिर जलाया। ये तेल भी तरका है, वालिद के कपड़े तरका हैं। हाँ, बहनें खुशी से कह दें ये सूट हमारे काम का नहीं है, तुम इस्तेमाल कर लो, वो अलहदा बात है, लेकिन वो तरका है। माँ के जो बालियाँ होती हैं, एक ही बहन है बाकी भाई हैं, वो बहन उठाकर बालियाँ उतार लेती है कि ये तो मेरी। वालदा की कोई चीज़ बहन के पास, भाई के पास रखी होती है, वो उठा लेता है। मैयत जो चीज़ छोड़ जाती है वो तरका होता है। सब चीज़ों को तकसीम किया जाए, किसी एक चीज़ को भी ना छोड़ा जाए, वरना भाई जिस ज़मीन पे काश्त कर रहा होता है, कहते हैं तो अब्बा जी के ज़माने में मेरे पास थी, मेरी हो गई। आलिम से पूछो, अगर मुफ्ती साहब कहते हैं आपकी हो गई, बस बिस्मिल्लाह, 10 बार मुबारक हो, आप रख लें। अगर वो कहते हैं नहीं आपकी नहीं बनती, तो फिर शरीयत के मुताबिक उसको तरका बनाओ, सबको उसमें हिस्सा दो, किसी का हक ना दबाओ मेरे भाइयों, सबको उनका हक दो।
حق والے کو حق دیں گے اللہ آسمان سے روزیوں میں برکتیں اتارے گا، حق والے کو حق نہیں دیں گے بے برکتیں آئیں گی، پریشانیاں آئیں گی، مصائب آئیں گے، اور پھر وہی بات قرآن و سنت کی روشنی میں کہ روزی نہیں بڑھے گی، روزی نہیں بڑھے گی، پریشانیاں بڑھیں گی، مصائب بڑھیں گے، آلام بڑھیں گے، تکلیفیں بڑھیں گی، لیکن روزیاں نہیں بڑھیں گی۔ کھانے کا انصاف یہاں بھی ہے، جو باہر والے آئے ہوئے ہیں نا وہ گھر بھی کھانا کھا کے نہیں، باہر والے مہمان جو ہیں روزیاں نہیں بڑھیں گی۔ تو میرے عزیز بھائیو، مرنے کے وقت موت کے وقت شریعت کے مطابق ہماری زندگی ہو۔ ایک میں نے یہ عرض کرنا تھا کہ جو جائیداد ہے تقسیم کرو، بہنوں کو ان کا حصہ دو، یہ نہ کہو کہ ہم نے اس کو جہیز دے دیا تھا۔ جہیز دینے سے ترکہ نہیں ادا ہوتا، جہیز دینے سے میراث نہیں ادا ہوتی۔ دوسرا مسئلہ ہے، اگر مرنے والا اپنی نابالغ اولاد چھوڑ کر گیا ہے، اس نابالغ بچے یا بچی کی اجازت سے بھی اس کا مال استعمال نہیں کیا جا سکتا۔ مثلا فوت ہو گیا، مرنے والے کے مال سے پیسے اٹھائے اور کھانا تیار کر دیا، اور اس کے وارثوں میں اگر سارے بالغ ہیں اور ان کی دلی اجازت ہے، دلی اجازت کہ ٹھیک ہے اتنا خرچہ کر لو، پھر اپنے کھانا بنا لیا تو وہ حرام نہیں ہوگا۔ لیکن اگر کچھ اس میں دل سے راضی ہیں اور کچھ دل سے راضی نہیں ہیں کہ اتنا خرچہ کر دیا، اتنا تو نہیں کرنا چاہیے تھا، تو جتنے پیسوں پہ وہ راضی نہیں ہیں اتنا کھانا بھی جائز نہیں ہے۔ اور اگر اس کے وارثوں میں نابالغ بچے ہیں، نابالغ بچہ کہہ بھی دے ٹھیک ہے ان پیسوں سے چاول بنا لو، کھانا بنا لو، جو بھی بنا لو، اس کی اجازت ہی معتبر نہیں ہے، نابالغ کو بھی شعور نہیں ہے۔ لہذا اگر میت کے فوتگی پر کھانا آپ لوگوں نے بنانا ہی ہوتا ہے، یا تو اپنے پیسے سے بنائے آدمی جو بنا رہا ہے کہ اس کی اپنی دلی رضامندی ہے، اس کا اپنا مال ہے، یا پھر جتنے وارث ہیں ان وارثوں میں اگر تو وارث سارے بالغ ہیں تو سب کی دلی رضامندی ہونا ضروری ہے، ورنہ اجازت نہیں۔ اور اگر وارثوں میں نابالغ بھی ہیں، مجھے اس مرنے والے کا نہیں پتا کہ اس کے وارثوں میں بالغ ہیں یا نہیں ہیں، میں جنرل بات کر رہا ہوں، اگر اس کے وارث میں نابالغ بچے بھی ہیں تو پھر اس کے مال میں سے نہ بناؤ، پھر اپنے مال میں سے بناؤ، پھر بھلا جتنا تھوڑا بنانا ہے زیادہ بنانا ہے بناؤ۔ اور پھر جب عورت گھر میں ہوتی ہے، اس کا شوہر فوت ہو جاتا ہے، اس کے ذمہ عدت ہوتی ہے، عدت 4 مہینے 10 دن ہے۔ اگر یہ اس صورت میں عورت حاملہ نہ ہو، عورت حاملہ ہو تو پھر اس کی عدت بچے کا پیدا ہونا ہے، بچہ بھلا اگلے گھنٹے پیدا ہو جائے فوت ہونے کے بعد، گھنٹے بعد عدت ختم، بچہ بھلا 9 مہینے بعد پیدا ہو، عدت 9 مہینے بعد ختم ہوگی۔ لیکن اگر حمل نہیں ہے تو پھر اس کی عدت 4 مہینے 10 دن ہے۔ عدت کے اندر یہ نہیں ہوتا فلاں سے پردہ ہے اور فلاں سے پردہ نہیں ہے، یہ ہمارا رواج ہے، یہ شریعت نہیں ہے۔ عدت کے اندر پردہ ہوتا ہے، پردہ تو زندگی کا سدا بہار حکم ہے۔ عدت کے اندر کچھ ضروری باتیں ہیں، ایک وہ عورت گھر سے باہر نہیں جا سکتی بلا مجبوری کے، مجبوری علماء سے پوچھنی پڑے گی کہ شریعت میں مجبوری بنتی ہے کہ نہیں بنتی، جیسے مثلا بیمار ہوگی ڈاکٹر کے پاس لے جانا ہے، وہ گھر کی 4 دیواری سے باہر نہیں جا سکتی۔ نمبر 2، وہ عورت زیب و زینت نہیں کر سکتی، بناؤ سنگار اچھے کپڑے جو زیب و زینت کے طور پہ استعمال ہوتے ہیں۔ نمبر 3، نکاح کر بھی نہیں سکتی، نکاح کا پیغام بھی نہیں دے سکتی، اور اگر نکاح عدت کے دوران ہو گیا تو وہ نکاح منعقد ہی نہیں ہوا، وہ گویا کہ بغیر نکاح کے میاں بیوی آپس میں بنے ہیں۔ تو ان باتوں کا خیال رکھنا ضروری ہے۔ اور اگر وہ مرد ہے، مرد کی کوئی عدت نہیں ہوتی، عدت عورتوں کی ہوتی ہے۔ یہ چند ضروری احکام تھے جن کو میں نے عرض کرنا ضرور مناسب سمجھا۔ ہمارا وقت چونکہ پورا ہو گیا ہے، جو باتیں میں نے آپ سے عرض کی تھی ہیں اور عرض کی ہیں، اللہ تعالیٰ سب سے پہلے ان باتوں پر مجھے عمل کی توفیق عطا فرمائے، پھر آپ حضرات کو بھی توفیق عطا فرمائے۔ میں سب سے ارادہ لینا چاہوں گا دلوں میں آپ کے، آپ ارادہ کر کے جائیں رمضان میں جو روزے چھوٹے ہیں ان کی قضا کریں گے، دل میں پکی نیت کر لیں۔ دوسرا، جائیدادیں تقسیم کرنے کے وقت بھلا اس فوت ہونے والے آدمی کی جائیداد تقسیم ہو یا پہلے ہمارے ماں باپ دادے فوت ہوئے ہم نے جائیدادیں تقسیم کی تھی، اگر شریعت کے مطابق تقسیم نہیں ہوئی ہم جائیدادیں شریعت کے مطابق تقسیم کریں گے۔ اور تیسرا، ہم کسی کا حق نہ دباتے ہوئے ہر ایک کو اس کا حق دیتے ہوئے دل میں یہ یقین رکھیں گے کہ کسی کا حق دبانے سے مال نہیں بڑھتا، روزیاں نہیں بڑھتی۔ اور آخری بات، عدت کے احکامات عورتوں کو بھی سمجھائیں گے تاکہ اللہ کا یہ دین پوری دنیا میں عام ہو، اور اللہ تعالی ہمیں شریعت کے احکامات پر عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ یہ ان کی طرف سے اعلان ہے
جو احباب یہاں تشریف فرما ہیں ان کے لیے یہاں باہر کھانے کا انتظام ہے، جو لوگ دور سے آئے ہوئے ہیں ان کے لیے ان کے گھر میں کھانے کا انتظام ہے۔ اللہ تعالیٰ عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔